बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ARYQ टेलीविज़न की ईद उल अज़हा के हवाले से स्पेशल ट्रांसमिशन शान ईद के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अफजल नौशाही आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप मेरे साथ ये तकबीरात मेरे साथ पढ़ लें आप भी। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। नाज़रीन, ईद उल अज़हा का ये खूबसूरत मौका और हमारे साथ हमारे खूबसूरत मेहमान जिनको आप पूरा साल अपनी ARYQ टेलीविज़न की स्क्रीन से देखते और सुनते हैं, कभी ये कुरानी फ़िक्र का नूर आपके अंदर उतारते हैं, कभी हदीस पाक और बड़े इस्तेदलाल के साथ आका इस्लाम के फ़रामीन पर मुश्तमिल हमारे क़ुलूब व ज़हान को मुज़य्यन करते हैं, कभी क़िराअत की शक्ल में लहन दाऊदी के साथ अल्लाह का कलाम उसकी रोशनी हमारे सीनों के अंदर उतारते हैं, कभी कोई शख्सियत आका इस्लाम के मिदहत के तरानों के साथ और आका इस्लाम की सिफ़त व सना के साथ हुजूर की बारगाह में गोया होती है, हमारा दिल आका इस्लाम की मोहब्बत से सरशार हो जाता है। और कभी आप मुख्तलिफ़ खिताबात की रोशनी में दीन के जो जुमला पहलू हैं उन पर सैर हासिल गुफ्तगू सुनते हैं। आप चाहते हैं कि ये जो हमारे ARYQ टेलीविज़न के स्टार्स हैं जिनको हम पूरा साल देखते और सुनते हैं, कभी हमें इनसे बात करने का मौका मिले, कभी इनकी निजी लाइफ के जो मुख्तलिफ गोशे हैं उन पर बात करने का मौका मिले, हमें पता चले कि आम हालात में अपने घर के अंदर, अपने दोस्तों के अंदर, सोसाइटी के अंदर ये शख्सियात ज़िंदगी किस तरह गुजारती हैं। ये हमारा शौक़ भी है, चूँकि हम इन शख्सियात के साथ मोहब्बत करते हैं। आज हमारे इस फ्लोर की ज़ीनत ये बड़ी कीमती शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन मैं पहले हमारी ARYQ टेलीविज़न की पूरी टीम और हमारे जो चेयरमैन हैं हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब, और फिर हमारे ARYQ टेलीविज़न के रूह रवां एग्जेक्टिव प्रोड्यूसर और हमारे सालारे काफ़िला जनाब आमिर फ़ैयाज़ी साहब, और फिर मेरी तरफ से आप सबको ईद उल अज़हा की लाखों करोड़ों खुशियाँ मुबारक हों। मेरी दुआ है अल्लाह करीम आपके दामन में हमेशा खुशियों की खैरात रहे और वो खुशियाँ आका इस्लाम की बारगाह के डिपेंडेंट हों, हुजूर की बारगाह से खुशियाँ हमेशा मिले और आका इस्लाम की बारगाह की तवज्जो हमेशा हमारी तरफ रहे। नाज़रीन, मैं पहले अपने मेहमानों का तारुफ़ करवाता हूँ और फिर ईद उल अज़हा के हवाले से एक खूबसूरत पैगाम आपकी समातों तक पहुँचाऊँगा। मेरी दाईं तरफ तशरीफ़ रखते हैं हमारे ARYQ टेलीविज़न का एक बहुत खूबसूरत चेहरा और ARYQ टेलीविज़न के होस्ट किसी एक प्रोग्राम के नहीं बल्कि मेरी दानिश्त में ARYQ टेलीविज़न के जितने जुमला होस्ट हैं सबसे ज़्यादा प्रोग्रामों की होस्टिंग करने वाली शख्सियत और बिलाशुबा क़ारी कुरान भी हैं और अल्लामा हैं। अल्लाह करीम ने पूरी दुनिया में उन्हें अपने महबूब करीम की नसर के साथ मिदहत के हवाले से एक शोहरा अता फरमाया है। बिलाशुबा बड़े खुशबख्त हैं, मेरी मुराद हमारे काबिल कदर जनाब क़ारी मोहम्मद यूनुस कादरी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। जनाब ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। आज ईद का दिन है, आपने बहुत ज़्यादा ही नवाज दिया मुझे। अल्लाह आपको सलामत रखे, बरकत अता फरमाए, और इज़्ज़त वाला किसी को इज़्ज़त देता है। मेरी तरफ से आपको और हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब किबला और आमिर फ़ैयाज़ी साहब और हमारे पंजाब के हेड जनाब ज़हीर अहमद साहब की तरफ से तमाम आलम इस्लाम को ईद मुबारक जनाब। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कारी साहब ने जैसे फरमाया है, बिलाशुबा ये मैं कतन मुबालगा नहीं कर रहा, आप इस काबिल हैं कि अल्लाह करीम ने आपको नवाजा हुआ है और आप इनाम याफ्तगान की सफ़ में शामिल हैं। सुभान अल्लाह। और नाज़रीन, आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं आका इस्लाम की सिफ़त व सना हुजूर की नातख़ानी के हवाले से पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया भर में एक मोतबर नाम, बड़ा खूबसूरत अंदाज़ और खुशगुलू खुश इरहान नात खान हैं जनाब
احمد رضا جماعتی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا بہت شکریہ اور عید مبارک جناب۔ میری طرف سے بھی آپ کو، پورے عالم اسلام کو، ہماری پوری ٹیم کی، ایئر وے کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کی طرف سے پورے عالم اسلام کو بہت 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 شکریہ، بہت شکریہ، ماشاءاللہ، خیر مبارک۔ اور ناظرین، آپ جناب احمد رضا جماعتی صاحب کو مختلف اوقات میں آقا علیہ السلام کی نعت پڑھتے ہوئے ایئر وے کیو ٹیلی ویژن کی سکرین سے آپ ریگولر دیکھتے رہتے ہیں۔ آپ کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ترتیل القرآن میں ہمارا ایک پرومیننٹ چہرہ ہے، قاری قرآن ہیں، استاذ کے درجے پہ فائز ہیں، اور ایک سینئر قاری قرآن جناب محترم قاری اویس اصغر قادری صاحب۔ السلام علیکم اور عید مبارک۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو بھی بہت عید مبارک جناب۔ جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، تمام کو بہت بہت میری طرف سے عید مبارک۔ بہت شکریہ، خیر مبارک۔ اور ناظرین، میری لیفٹ سائڈ پہ جو تشریف رکھتی ہیں شخصیت، ان کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، جہاں پر وہ ایک خوبصورت شخصیت ہیں، آقا علیہ السلام نے انہیں ایک خوبصورت آواز سے نوازا ہوا ہے پاکستان بھر میں، اور پھر بین الاقوامی سطح پر آقا کی صفت و ثنا کے حوالے سے اور خوبصورت انداز میں نعت خوانی کے حوالے سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں۔ ہمارے ARY کیو ٹیلی ویژن کی سکرین پر بارہا دفعہ آپ نے ان کو سنا ہوگا، جناب محترم صغیر احمد نقشبندی صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور جناب عید مبارک۔ آپ کو بھی نشائی صاحب بہت بہت عید مبارک۔ آپ کے شکر گزار ہیں جناب۔ آپ کا دل یقیناً الحمدللہ بہت بڑا ہے جی، سبحان اللہ۔ اس طرح سب کے تعارف کروا رہے ہیں، اور اللہ آپ کو بہت عزتیں عطا یہ فرمائے۔ دیکھیں، میں اس پہ یہ ضرور یہ بات کیا کرتا ہوں کہ نعت خان یہ وہ منصب ہے جس منصب کو آقا علیہ السلام نے عزتوں سے نوازا۔ ہم کیا عزت کر سکتے ہیں؟ آپ کو تو آقا نے سراہا ہے۔ آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک۔ ARY کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کی طرف سے پوری دنیا میں جہاں جہاں عاشقان مصطفیٰ ہیں، ان کو میری جانب سے بہت بہت عید۔ اللہ اکبر، بہت شکریہ۔ اور ناظرین، آپ کے ساتھ ہماری ایک جانی پہچانی شخصیت اور ہمارے چھوٹے بھائی، جن کے ساتھ ہماری ARY کیو ٹیلی ویژن کی پوری ٹیم بڑا پیار کرتی ہے، اور پھر ہمارے جتنے اس وقت مہمان حضرات تشریف فرما ہیں، ان کا ایک خاص انداز ہے ان کے ساتھ محبت کرنے کا۔ اگر ان کے بارے میں ان سے پوچھا جائے تو یہ فوری طور پر ان کی نسبت جاپان کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، کیونکہ آقا کی نعت کے حوالے سے یہ جاپان کا اکثر سفر کرتے ہیں۔ جناب عابد حسین چشتی، السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عید مبارک جناب۔ خیر مبارک افضل بھائی، آپ کو عید مبارک۔ حاجی عبدالرؤف صاحب، ہمارے ایگزیکٹو پروڈیوسر جناب عامر فیاضی صاحب، ظہیر بھائی، اور جتنے ماشاءاللہ یہاں پہ موجود ہیں اور جو دیکھ رہے ہیں، سب کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ سنیے کہ روز و شب مجھ کو میسر ہے تیرے نام کی عید۔ سبحان اللہ۔ روز و شب مجھ کو میسر ہے تیرے نام کی عید، اس سے بڑھ کر بھی بھلا ہوگی کوئی کام کی عید۔ کیا بات ہے۔ کب نظر آئے گا اس قوم کو سیرت کا ہلال، کب منائے گی یہ امت تیرے پیغام کی عید۔ سبحان اللہ۔ کیا کہنے۔ اور عید کا چاند تو طیبہ میں نظر آتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ حضرت علامہ شہزاد مجددی صاحب کے اشعار ہیں کہ عید کا چاند تو طیبہ میں نظر آتا ہے، ہم تو شہزاد یہاں کرتے ہیں بس نام کی عید۔ اللہ۔ ناظرین، ان اشعار کے سنٹر میں درمیان میں ایک بڑا خوبصورت پیغام، جس کی خاطر میں نے یہ اشعار پڑھے ہیں، آپ سماعت کریں کہ عید الاضحیٰ، اس کا ایک پیغام ہے کہ عید کیجئے اور عید دیجئے۔ واہ واہ واہ۔ اب عید جو ہم کرتے ہیں، الحمدللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے قربانی کرتے ہیں، واہ واہ۔ اور یہ جو ناظرین ہے عید دینا، اس میں ہمیں اس بات پر غور کرنا ہے۔ میری اس بات کو آپ غور سے سنیے کہ ہمارے اندر الا ماشاءاللہ نفس پرستی ہے، مادیت پرستی ہے، اناد ہے، تکبر ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، الا ماشاءاللہ جن لوگوں کے اندر ہے یہ ساری چیزیں، ان کی قربانی دیجیے۔ جب آپ ان کو قربان کر دیں گے تو آپ اپنے مسلمان بھائی کے لیے باعث رحمت بن جائیں گے۔ اگر ان چیزوں کا وجود آپ کی شخصیت کے اندر ہوگا تو آپ کی شخصیت باعث رحمت نہیں ہو سکتی۔ یہ بات کرنے کے بعد میں جانے لگا ہوں اس طرف انٹرنیشنل جو امت مسلمہ کا حوال اس وقت ہمارے سامنے ہے۔ آپ اپنی سوسائٹی میں اپنے خاندان سے شروع ہو کر اپنا معاشرہ، اپنا ملک، اور پھر بین الاقوامی سطح پر امت مسلمہ، آپ ذرا نظر دوڑائیں
हमारा एक अल्लाह बड़ा लग्जरी एक लाइफस्टाइल है। कपड़े खरीदते हैं तो फोकस करते हैं जो सबसे अच्छा और खूबसूरत और कीमती तरीन कपड़ा वो पहनना है। जूता पहनते हैं ब्रांडेड पहनते हैं, गाड़ी रखते हैं ब्रांडेड गाड़ी इस्तेमाल करते हैं, खाते हैं तो आम खुराक नहीं, हमारी स्पेशल डिशेस हमारे पास होती हैं। जहां हम रहते हैं, रहने के लिए मकान हमारा बड़ा लग्जरी स्टाइल का होता है। अब ये सारी बातें अगर आप एक लम्हे के लिए सोचें कि क्या वो मुसलमान भाई जिसकी लाइफ के अंदर मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, महरूमियां हैं, जो गुर्बत ज़दा है, भूख और अफलास ने जिसको घेरा हुआ है, क्या हमारा ये लाइफस्टाइल देखकर, हमारा ये जो लग्जरी लाइफस्टाइल है, इसको देखकर क्या वो खुश होता होगा? वो क्या सोचता होगा? क्या उसके गमों और मुसीबतों में, परेशानियों में इजाफा नहीं होता होगा? इस बारे में हमको सोचना है। ये जो मैंने अर्ज़ किया ना आपसे, कुर्बानी दीजिए, अल्लाह ने हमें अता फरमाया है, आप अपनी खुशियाँ अपने दूसरे मुसलमान भाई के लिए शेयर करें, उसका हक है। और अब जाइए, उम्मत मुसलमा इस वक्त जिन हालात का शिकार है, और ख़ास तौर पर फ़लस्तीन के मुसलमान, मैं ये बात करके फिर अपने मेहमानों की तरफ बढ़ूँगा कि फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इंटरनेशनल लेवल पर जो सलूक इस वक्त हो रहा है, क्या वो इनफरादी सतह से लेकर इज्तिमाई सतह तक लम्हा फिक्रिया नहीं है? कल कब्र में हमने भी जाना है, रोज़े माशर अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में पेश होना, क्या जवाब देंगे? ये उम्मत मुसलमा की ज़िम्मेदारी है कि फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए सोचें ताकि उनकी ज़िंदगियाँ महफूज हो जाएँ। अल्लाह करीम ईद उल अज़हा का सदका, जहाँ पर हमारे दामन में खुशियाँ हैं, अल्लाह की नेमतें हैं, वहाँ पर अल्लाह करीम हर मुसलमान के दामन में खुशियाँ अता फरमाए। जो गुर्बत ज़दा हैं, भूख और अफलास के साथ हैं, अल्लाह करीम उनको अपने ख़जानों से नवाजे। तो मैं बिला ताख़ीर अपने मेहमानों की तरफ बढ़ता हूँ। तो जनाब अल्लामा कारी मोहम्मद यूनुस कादरी साहब, जनाब बहुत शुक्रिया। आप हमारे नाज़रीन को सबसे पहले ये बताइए कि एक आसान तरीका क्या हो सकता है जी ईद गुजारने का? सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया नुशैर साहब, बहुत मोहब्बतें, बहुत खूबसूरत इंट्रो आपने पेश किया है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ख़ास तौर पे ये जुमला आपका बड़ा प्यारा लगा, ईद कीजिए और ईद दीजिए, बड़ा खूबसूरत। और मैं समझता हूँ कि हदीस पाक के अंदर आता है, खैरुन नास मन यनफउन नास, मैं तुम में बेहतरीन वो है जो लोगों के लिए नफामंद है। अल्लाह, यानी ईद आप भी करें लेकिन लोगों को मोहब्बतें बांटें। खैरुन नास मन यनफउन नास, फरमाया कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है कि जिसका वजूद नाफे हो, खुशबू आए, वो जहाँ जहाँ से गुजरे लोग कहे मोहम्मद का गुलाम। बहुत खूब, यानी वो ऐसे वजूद उसका। और भी एक कुर्बानी का दिन है नुशैर साहब, ये कुर्बानी का दिन है। मैं यहाँ, ये दिन इतना अहम है, कुरान पाक के अंदर सूरह वल फज्र के अंदर अल्लाह पाक ने फरमाया, वल फज्र वल अयालिल आश्र वश्शफ़ी वल वत्र, ये वो अय्याम है जिनकी कसमें रब्बे कायनात ने याद फरमाई। यानी कुर्बानी का जो दिन है, ये यौमुल ईद उल अज़हा का दिन इतना अहम है कि करीम आका ने फरमाया कि इस दिन खून बहाने से बेहतर कोई अमल नहीं है। खून बहाने से बेहतर कोई अमल नहीं है। अगर जिसको रब ने तौफीक दी है वो अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी पेश करे। करीम आका ने फरमाया, कुर्बानी के हर खून के कतरे के बराबर अल्लाह पाक नेकी अता फरमाता है, हर बाल के बराबर नेकी अता फरमाता है। और देखें यहाँ करीम आका ने फरमाया कि उसके खून का पहला कतरा भी जमीन पर नहीं गिरने पाता। जो कुर्बानी करने वाला है, वो कुर्बानी कर रहा है, उसके खून का कतरा भी जमीन पर नहीं गिरने पाता। अल्लाह पाक कुर्बानी करने वाले के सारे गुनाहों को माफ फरमा देता है। लेकिन यहाँ बड़ी खूबसूरत बात जो आपने इंट्रो दिया, उसके हवाले से अर्ज करना चाहता हूँ। करीम आका ने फरमाया कि ईद उल अज़हा के दिन खून बहाने से बेहतर कोई अमल नहीं। शेख साहब तवज्जो फरमाइएगा जुमले पे। यानी खून बहाने से बेहतर कोई अमल नहीं है, इल्ला ये के सगीर भाई, इल्ला ये कि तुम में से कोई टूटा हुआ रिश्ता जोड़ दे, ये उससे भी बेहतर है। यानी आज के दिन जहां आप कुर्बानी कर रहे हैं, अपने नफ्स के ऊपर भी छुरी चला दें और भी जिद्दें छोड़ दें, और जनाब जो टूटे हुए रिश्ते हैं उनको जोड़ लें। तो करीम आका ने फरमाया कि कुर्बानी सबसे बड़ा अमल है आज के दिन का, लेकिन इससे भी बड़ा अमल क्या है? फरमाया, अगर कोई टूटा हुआ दिल है उसे जोड़ दो, अगर टूटा हुआ रिश्ता है उसे जोड़ दो। अगर तुम आज खुद चल कर उसके घर में चले जाते हो, जिस
طرح حسنین کریمین آپس میں کسی بات میں تھوڑا سا معمولی سی ناراضگی ہوئی تو قربان جاؤں امام حسین پاک نے کہا کہ آپ بڑے ہیں، آپ گھر میں پہلے آ جائیں، جو پہلے آئے گا وہ پہلے جنت میں واہ، واہ، جائے. بس پیغام یہی ہے، اپنے وجود کو نافع بنائیں. کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین، اس سے بڑا پیغام میں سمجھتا ہوں نہیں ہو سکتا. کیا بات قاری صاحب، قاری صاحب قبلہ نے موتی پرو دیے. کیا بات ہے. یہ عید الاضحیٰ کا اس سے بڑا پیغام کیا ہو سکتا اللہ ہے اکبر. کہ ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑ دیں آپ. ہاں اللہ اکبر. اللہ کریم قاری صاحب آپ کو سلامت اور رکھے. قبلہ دیکھیں ہم دین کے ساتھ جڑے لوگ ہیں ناظرین. اللہ اکبر. ڈومیننٹ دین ہے، واہ واہ. غلبہ دین کا ہے جی. شاہی صاحب قبلہ اور جتنا بات اگر ڈومیننٹ دین ہے تو پھر ہماری طبیعتوں پر غلبہ دین کا ہوتے ہوئے اللہ اکبر. قاری صاحب کی بات پریفرنس کے ساتھ ترجیحی طور پر ہمارے پیش نظر ہونی اور چاہیے. آپ دیکھیں سردار آنے جنت کہہ رہے ہیں. واہ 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 واہ. میسج ہمارے لیے آیا کیا جو خود جنت کے سردار ہیں. واہ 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 واہ. صغیر بھائی اللہ اکبر. سبحان اللہ، جو جنت کے سردار ہیں وہ فرما رہے ہیں. ہائے. ناظرین، ہمارے ساتھ بڑے قیمتی مہمان تشریف فرما ہیں اور عید کے ان پر مسرت لمحات میں آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. چھوٹا سا ایک وقفہ ہے، آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ لوٹتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، آپ اس وقت شان عید میں ہمارے ساتھ ہیں. خوشیاں منا رہے ہیں ہم بھی، اور آپ اپنے گھروں میں، اپنی سوسائٹی میں، رشتہ داروں کے اندر خوشیاں منا رہے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے آقا علیہ السلام کے بڑے پیارے نعت خوان اور عالمی شہرت یافتہ اور بڑے سریلے مترنم انداز کے حامل ثنا خان اور سینئر نعت خوان جناب عابد معصومی صاحب. جی السلام علیکم اور عید مبارک جناب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید کا دن ہے اور آپ کو لیٹ آنے کا جرمانہ ہم ضرور کریں گے. میں تیار ہوں جناب. اچھا، آپ تیار ہیں؟ چلیں عید مبارک تو کہہ لیں آپ. بالکل عید مبارک سب دوستوں کو، بہت شکریہ. تمام دیکھنے والوں کو، سننے ان کی والوں گاڑی جو ہے نا وہ گوشت بانٹنے کے لیے گئی ہوئی تھی، اس لیے لیٹ ہو گئی. اللہ اکبر. لگ تو بہت زیادہ کھا بھی لیا، بولا بھی نہیں جا رہا. آواز نہیں نکل رہی آپ کی. اچھا، یہ آپ اکثر نے بہت زیادہ کچھ کھا لیا، آواز اکثر چونکہ میں ٹریفک بہت زیادہ سی، ظاہر پھر تھوڑا یہ ٹھیک ہو گیا. گوشت بانٹنے گئے تھے یہاں کے لینے گئے تھے؟ ان کی گاڑی گئی ہوئی تھی، اچھا ساتھ والے گھر والے لے. اچھا، یہ دوسری بار جناب صغیر نقشبندی صاحب نے فرما دیا گاڑی گئی ہوئی تھی. یہ ڈیجیٹل دور ہے، کیا آپ نے ایسی گاڑی خریدی ہوئی ہے جو خود بخود چلتی ہے؟ نہیں، بغیر ڈرائیور؟ مانگ کے لے کے گئے. میرا بیٹا فضان میرے ساتھ ہے اچھا، ماشاءاللہ، وہی چلا رہا تھا. آن لائن سروس بھی شروع کی ہوئی ہے. چلے جی، آپ بھی، آپ کا بیٹا بھی سلامت رہے. آمین. جناب احمد رضا جماعتی صاحب، معمول کا ایک کوشچن، لیکن میں چاہوں گا ہم تو معمول کا کوشچن آپ سے پوچھیں گے، لیکن آپ ذرا ہٹ کے بتائیں، چونکہ آپ گجرانوالہ سے بلونگ کرتے ہیں، جی کہ یہ عید پر معمولات کیا ہوتے ہیں، کیسے شروع کرتے ہیں، کیسے گزرتی ہے عید؟ بہت شکریہ آپ کا. ابھی قبلہ قاری صاحب نے جس انداز میں یہ خوبصورت انداز سے یہ بتایا کہ عید ہمیں کس طرح منانی چاہیے. ٹھیک ہے. جہاں پہ ہم اس عید پہ ہم قربانی کرتے ہیں، اپنے بکرے کو چھری پھیرتے ہیں نا جی، قاری صاحب کی باتوں سے یہ بات تھی کہ اپنے جو انا کا بت ہے نا، اللہ. اس پہ بھی چھری پھیرنی ہے، بہت اچھا. تاکہ اس میں سے یہ پیغام بھی، کیا خوبصورت قاری صاحب نے انداز سے یہ چیزیں بیان کی ہیں کہ ہمیں ان ٹوٹے دلوں کو، جن کے ساتھ کسی بھی حوالے سے یا کسی بھی دل میں کوئی بات ہے، تو ہمیں پہل کرنی چاہیے. اس خوشی کے موقع پہ خوشیاں بانٹنی چاہیے، نہ کہ ہمیں انتظار کرنا چاہیے. اچھا، اس خوشی کے موقع پر آپ بتائیں گے ہمارے ناظرین کو کہ آپ چھری پھیر کے آئے ہیں؟ بالکل. کس پہ پھیری ہے؟ گائے پہ. اچھا، گائے پہ پھیری ہے. گائے پہ پھیری ہے. اچھا، اس سے پہلے انا اور تکبر اور نفسانیت. الحمد، یہ تو اللہ کا فضل ہے کہ حضور کے ثنا خانوں میں ایسی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے. ایسے کہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا فضل ہے کہ یہ ان سے جیسا بھی مذاق کیا جائے یہ مسکراتے رہتے ہیں، پیار کرتے ہیں سب دوستوں سے. اللہ ان کو اس میں کوئی شک نہیں. یہ ہوتا ہے نا جی کہ ہمیں اس موقع پہ کسی چیز کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، ہمیں پہل کرنی چاہیے کہ خوشیاں بانٹنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ انتظار مت کیجیے. آپ دوستوں کو خود ان سے رابطہ کریں جنہوں نے قربانی نہیں کی ہوئی، ان کے گھر پہنچا جائے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بیچارے یہ بھی نہیں بتاتے کہ ہم نے قربانی نہیں کی. بالکل. تو ہمیں یہ چیزوں کو یہ لمحہ فکریہ ہے، بجائے کہ ہم اپنے رشتہ داروں میں یا ایک دوسرے کو یہ بھی کرنا چاہیے، جی جی، لیکن ان دوستوں کی طرف دھیان ہمیں زیادہ رکھنا چاہیے
جنہوں نے قربانی نہیں کی وہ عزت نفس کی وجہ سے خاموش رہتے ہیں، تو یہ ہمیں ڈھونڈ کے ان کے گھر تک پہنچنا چاہیے، اللہ اکبر۔ ان کی خوشیوں میں شامل ہونا چاہیے۔ شامل ہونا چاہیے۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب قاری اویس اصغر قادری۔ یہ آپ کا نام یاد رکھنا بڑا مشکل ہے، ہاں جی قاری اویس اصغر قادری۔ جی جی اچھا، وہ میں آپ کو یاد ہے نا؟ جی، میں ایک بار آپ کا نام بھول گیا تھا۔ اس بات کو 13 سال ہو گئے۔ اچھا چلیے، آپ نے 13 سال کا ایک ریفرنس دیا۔ ہاں جی ہاں جی، میں وہ نہیں، ابھی یہ سوال نہیں میں کرنا چاہتا تھا۔ ابھی ترتیل القرآن نیا نیا چلا تھا نا، جی تو آپ لائیو پروگرام میں میرا نام اچھا یہ جناب تسی آپ کو یاد اور ہے؟ پرانے ہو گئے۔ چلیں میں سوال کرنے لگا ہوں، 13 سال وہ ہو گئے، اور پھر جب ترتیل القرآن شروع ہوا تھا آپ اس وقت آئے، تو آپ ذرا تصور کریں کہ آپ اس وقت عمر کے جس حصے میں ہیں، ویسے ماشاءاللہ کیا ایج ہے اس وقت؟ میری 38 سال۔ اگر زوجین سے خطرہ نہ ہو تو؟ ہاں جی، نہیں کوئی زوجہ نہیں، صرف زوجہ ہی ہے۔ اچھا زوجہ ہے، 38 سال یار، نہیں وہ کمال تو کہ ہے، آپ کی عمر کے مطابق میں نے ہم سے بڑے ہیں۔ تو اچھا تقریباً کتنی ایج ہو چکی، کتنی بہاریں گزر چکی؟ جی بتایا 38 سال۔ 38۔ بہت اچھے، ماشاء اللہ۔ بہاریں تو وہی ہیں جو شادی سے پہلے تھی۔ ایک سمپل سا کویشچن کہ 38 سال اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر دے، جب یہ اس عمر میں آپ عید گزارتے ہیں، جو بھی معاملات ہوتے ہیں، جب آپ کو بڑھاپے کی نعمت میسر ہوگی، اس وقت آپ کا عید گزارنے کا سٹائل کیا ہوگا؟ آج زین کی اب ساری، یہ تو وقت ہی بتائے گا جی۔ آج زین کی ساری۔ اچھا قاری صاحب کی گفتگو میں نا وہ لیڈیز کی خوشبو آ رہی ہے، اور نشائی صاحب کو مزہ آ رہا ہے ٹاک بڑھانے۔ نہیں، میں نے تو اس لیے زوجین ڈرتے ہوئے کہا، جب آپ نے اتنے سینئر ہونے کا دعویٰ کیا نا، میں نے کہا پھر زوجہ سے نکل کے زوجین کے وہ قاری درجے میں صاحب داخل۔ وہ گھریلو عورت ہوتی بتائیے، ہیں، ہمارے ناظرین کو بتائیے کیسے گزارتے ہیں، وہ کیسے جواب ایسے دے رہے ہیں کہ جیسے گھریلو عورت بیچاری کام کر کے تھکی نہیں ہوتی سر، اللہ اکبر۔ اور ہسبینڈ جب گھر آتا ہے تو وہ سوال کرتے ہیں تو ایسے ہی نہیں قاری صاحب باقاعدہ مرد ہیں، جی فرمائیے۔ نہیں اس کو نا، نہیں آپ وہ بتا تو رہے ہیں آپ، نہیں مختلف اینگل نہیں دینے چاہیے۔ آپ کو 13 سال پہلے ہی پتہ چل گیا تھا۔ انشاءاللہ آپ کو اگلے 38 سال میں بھی میں ایسا ہی نظر آؤں گا۔ واہ یہ قرآن کی برکت ہے، یہ قرآن شریف کی برکت ہے ماشاءاللہ۔ اچھا 38 چلیں آپ کا کوشچن میں عابد چشتی صاحب کی طرف موڑتا ہوں۔ جی جی بسم اللہ۔ عابد چشتی صاحب، جی جی جب آپ ایک سن بلوغت ہوتا ہے، اس سے تو آپ کراس کر چکے ہیں، سن بڑھاپا کو جب پہنچیں گے، پھر آپ کا عید منانے کا سٹائل کیا ہوگا؟ افضل بھائی دیکھیں ماشاءاللہ بڑھاپا تو بہت دور ہے کیونکہ جاپان سے لنک بن گیا، صحیح، جاپان بڑھاپا نہیں آنے دیتا۔ وہ ماشاءاللہ بڑی عمریں ہوتی ہیں جاپانیوں کی۔ سگیر بھائی میرا خیال ہے کہ ذرا اچھا جی، حضرت کچھ فرمائیں تو ہمیں زیادہ خوشی بڑھاپا۔ ہوگی۔ تو کہ پہلے ایک منٹ افضل تو بھائی دینا نے چاہیے ہمیں نا۔ اظہار کر دیا، یہاں پہ جتنے دوست بیٹھے ہیں میرے ساتھ خاص محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کی محبت ہے۔ افضل بھائی جب بڑھاپا آئے گا تو ظاہر بات ہے جیسے ایک بزرگوں کا کام ہے کہ وہ گھر کے معاملات کو دیکھتے ہیں اور بچوں کے ساتھ عید کرتے ہیں، اس سے اچھی اور کون سی بات ہے؟ یعنی کہ ابھی آپ گھر کے معاملات سے دور ہے۔ دور ہیں بہت، نہیں اتنے دور بھی نہیں ہیں، وہ بڑھاپے میں جا کے دیکھنے۔ وہ یہ ظاہر ذہن میں بات ہے، رکھیے گا کہ آپ نے ابھی گھر جانا ہے، جی یہ جی ذہن میں بالکل رکھیے جانا ہے، آپ نے بھی گھر جانا ہے۔ جی نہیں اچھا، ویسے اب موجودہ جو گھر کو دیکھنے کے معاملات ہیں، جی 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 اس میں اور جب بڑھاپا آئے گا انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تب کیا فرق ہوگا؟ افضل بھائی فرق تو یہ ہے کہ ابھی ہم گھوم پھر لیتے ہیں، جا لیتے ابھی ہیں، ویڈیو کال پہ جاپان سے ویڈیو کال کر لیتے ہیں، بڑھاپے میں خود موجود ہوں گے۔ نہیں وہ کوئی بڑھاپے کے بارے میں نا کوئی ہوش نہیں آ رہی۔ مجھے اچھا یہی سوال افضل بھائی ایسے لگ رہا ہے کہ ماشاءاللہ یہ بوڑھے ہوں گے ہی نہیں۔ واہ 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 واہ، تو انہوں نے تو انشاءاللہ کہہ دیا۔ جاپان جاتے رہیں گے تو صحیح رہیں گے۔ اچھا چلیں اس کوشچن کو ہمارے سگیر نقشبندی صاحب کی طرف موڑ لیتے ہیں۔ جی قبلہ جدوں بڈھے ہو جاؤ گے جی، پھر کی کرو؟ تسی اس ویلے بھی حضور دے نعت خان ہی ہوو گے، سبحان اللہ۔ میں قبلہ یقیناً سرکار کی نعت ہی ہمارا والا ہے، ابھی بھی الحمدللہ کوئی 35 سال کے تو ہو گئے ہیں الحمدللہ۔ اللہ بس اب بڑھاپے کی طرف ہی سفر ہے نشائی صاحب، اور اللہ کو پتہ ہے کہ تب وہاں تک پہنچتے ہیں کہ نہیں۔ اگر اللہ نے زندگی رکھی ہے تو پھر انشاءاللہ۔ یقیناً اپنے والد صاحب کو فالو کریں گے۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قاری صاحب قبلہ، واہ واہ، آقا علیہ السلام اپنے ثنا خان حضرت حسان بن ثابت کو جہاں پر اور بہت ساری دعاؤں سے نوازتے تھے نا، کہ اے حسان تمہارے دانت سلامت رہیں، ہائے سبحان اللہ، واہ واہ، بے شک اے اللہ
जिब्रील के जरिए से मेरे हसान की हिफाजत फरमा, मदद फरमा। वहां पर आकर इस्लाम अपने नात खान को लंबी उम्र की दुआ देते क्या हैं। बात है। और रवायात में आता है तकरीबन 120 साल की उम्र पाई हजरत हसन बिन ऐसा हमारे सामने भी है, हमारे बुजुर्ग सना खान माशाल्लाह हाँ। आज भी ये हुजूर के नात खान बस की मैं इसी बात को लेके ना ये हवाले हमें मैं बुरा यही नहीं बात होने थी। देते। अल्लाह अकबर। हाँ भाई, बुजुर्ग हमारे साथ मेरे तशरीफ दिल में फरमा यही है। बात थी जो मैंने ये अर्ज किया कि ये बूढ़े नहीं होंगे, हाँ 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 बिल्कुल। क्योंकि ये हुजूर के सना खान अल्हम्दुलिल्लाह। क्या उसकी कहने। वजह ये भी है ना माशाल्लाह हमारे साथ बुजुर्ग फरमाए नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। और मोमिन का है ना होता है। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह है कोई 65 साल के तो हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बूढ़े तो आप भी नहीं, आप बिल्कुल ये क्रॉस कर गए हैं, अच्छा मतलब कोई 5-7 का फर्क होगा, 2-4 का फर्क। चले इतना ही कह ले। वैसे मैं आप बता दें वैसे उम्र कितनी है तमाम से कारी साहब हो सकता है मेरे नजदीक हो, तो मैं वैसे तो बड़ा ही हूँ। यार मसूमी साहब इस तरह शर्मा रहे हैं साहब जैसे को इनका भी रिश्ता आना है अब तो देखते हुए माशाल्लाह 40 साल आगे हो का गए सफर है। बताएं कितनी उम्र है वैसे? 40 साल हो गया, तकरीबन 35 साल आपको देखते हुए। अल्लाह वैसे के वैसे ही। भाई सगीर भाई, आगे के ऐसे सफर से ऐसे- क्या मुराद है कि यहाँ से मैंने होके आपको- इन्होंने किसी और जगह भी जाना है या कोई और सफर की बात कर मैं रहे हैं? बहुत छोटा था, मुझे लग रहा ये है। राज़ान मैंने याद आपको बता दें। कसीदा बुर्दा शरीफ सुना, आपने पढ़ा? वो पीटीवी से मैंने पढ़ा था। जी जी। अच्छा आप उस वक्त बहुत छोटे थे। तो मैं इसका छोटा मतलब है था, कि अनुशाही साहब 80 साल सब के 40 साल तो नहीं हुए वो, थोड़ा सही तकरीबन कोई 20-22 साल हुए। वैसे 40 साल अच्छा वैसे पुराना सगीर भाई, किस पासे ले जाना चाहते दिल होना चाहिए जवान। हाय उम्र आज की रखे हाय। ईद पे ऐसी बातें और वैसे भी अच्छा अनुशाही देखें साहब, मैं एक बात अर्ज करूं, अगर आपकी सगीर भाई इजाजत दें तो मैं दाता हुजूर की बारगाह में कई सालों से निकाबत कर रहा हूँ उसके मौका पर। अल्लाह अकबर। तो मुझे 16 साल के बाद एक बच्चा मिला, वो कहने लगा जी आप कारी यूनुस हैं, उसके भाई हैं कि बेटे हैं? अल्लाह कारी यूनुस हाँ। कहता जी मैं 16 साल पहले भी तुहानू इंज ही वेख्या सी। तो बात यह है कि हुजूर का जिक्र बूढ़ा नहीं होना दीन देता। की मेरा बरकत। आका अच्छा की कारी बड़ी साहब, बरकत है। मैं ईमानदारी से मुबालगा नहीं, हाँ। मैं इस बात की तस्दीक करता हूँ हाँ कि आपके चेहरे पर अल्हम्दुलिल्लाह। वो उम्र रसीदगी के असरात है ही नहीं। अब मेरी 50 के ऊपर उम्र है मेरी। हालांकि आप 50 काफी उम्र सीधा है, हाँ जी 50 के ऊपर है। फिर भी 50 से कितनी ऊपर है? 50 बस 1 साल ऊपर है। बस अच्छा एक इन्होंने बात मैं अर्ज कर दूं, एक का किया है, 50 से मेरे ऊपर नहीं फारूक रज़ी अल्लाह ताला ये अन्हु, बात सुनिए। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक गुलाम रखा हुआ था कि वो उन्हें तहज्जुद के लिए बेदार करता था। अल्लाह सुभान अल्लाह। तो जनाब आप एक मर्तबा आईने में देखा कि आपकी दाढ़ी मुबारक में एक सफेद बाल आ गया। अल्लाह आपने फरमाया बेलिया कल तो तू नहीं आना अल्लाह अकबर। है, बुजुर्गी आगे मैं खुद उठ जाऊंगा। बुजुर्गी जो है वो बरकत वाली होती है ना, बरकत ही बरकत। अल्लाह अकबर। बुजुर्गी से डरे नहीं। नाज़रीन देखें, आप हमारे इन अहबाब से आका की सिफ़्तो सनानात सुनते हैं, क़िरात सुनते हैं, कभी ये बातें आपने सुनी पहले? तो मैं भी, आप भी चाहते भी ये हैं कि ज़रा हट के ज़रा ये हमारे सामने आए, बिल्कुल। ये हैं क्या? देखें इनकी ये लाइफ कितनी खूबसूरत है। ये कारी अहमद जमाती का आपने तारफ करवाया ना नात खान के हवाले से, ये कई सालों से नमाज तरावी में कुरान भी सुना रहे हैं, कारी कुरान भी हैं, इनके दो बेटे हैं, दोनों बेटे हैं मेरे हैं, वो सारे नमाज तरावी पढ़ा रहे हैं। अल्लाह पाक का करम है, बहुत बड़े कारी भी हैं। छोटी सी ये बात का हवाला है इनका। इनके वालिद गिरामी जी गुजरांवाला पर नहीं, पूरी दुनिया पर इनका बहुत बड़ा एहसान, इनके शागिर्द इंग्लैंड में भी हैं, इनके वालिद गिरामी हजरत अल्लामा कारी मुनीर अहमद जमाती रहमतुल्लाह। देखें उनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन, उन्हीं का फैज़ आपको मिल रहा है। साहब के साथ उनका ताल्लुक। मैं अगर इजाजत दें मैं थोड़ा सा प्लीज एक छोटे से वक्फे के एक बाद सवाल दोबारा मैंने भी आपसे करना है कि आप सबसे पूछ रहे हैं, एक छोटी सी ब्रेक के बाद आपने भी जी जी ठीक है जी। नाजरीन, आप हमारे जितने मेहमान हजरात हैं इनकी बातों को एंजॉय भी कर रहे हैं और ईद की खुशियां सेलिब्रेट कर रहे हैं। एक छोटा सा वक्फा, आपसे दोबारा मिलते हैं। ईद-ओ-दुहा मुबारक।